الرحمن صاحب وچودری شمس الدین و برادران خاڑک نے یہ اہتمام انسران ہمیشہ شکرہ آج بھی اپنے در دولت پہ بڑی شوق سے بڑی محبت سے اہتمام انسران کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اولیاء کاملین کا سایہ امت مسلمہ پہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے حضرت سائیں سیف علی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ لاہور کی دھرتی جہاں مجھے بھی 11 سال دوران طالب علمی 2 سال شعبہ تجوید و قرآن داتا دربار پر اور یہ سیف علی کی تلوار ایسی تلوار کہ جس نے برائیوں کو کاٹ کر رکھ دیا اور حضرت آپ کا یہ محبت بھرا اولیاء کرام کے ساتھ اہتمام میں حضرت صاحب کے حکم کے مطابق تاخیر نہیں کرنا چاہتا بس یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دریا راوی کے کنارے دنیا وہاں جاتی ہے جہاں آبادی ہو جہاں بازار ہو جہاں ہوٹلنگ کا سلسلہ ہو جہاں عیش و عشرت کے معاملات ہو اللہ کا ولی درویش مجذوب وہاں جاتا ہے جہاں وضو کے لیے پانی مل جائے جہاں اس کی طہارت اس کی پاکیزگی اسے میسر آ جائے اللہ کا بندہ وہیں پہ ڈیرا لگاتا ہے یہی وجہ ہے کہ حضرت سائیں سیف علی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ داتا کی نگری راوی کے کنارے پہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتے ہوئے آج ہزاروں کی تعداد میں لوگ ان سے عقیدت اور محبت رکھتے ہیں اور آج اسی محفل کا باقاعدہ آغاز ہم کرنے جا رہے ہیں تلاوت کلام پاک کی سعادت انگلینڈ سے ہمارے انتہائی عزیز محترم حافظ نوید علی صاحب میں ان سے گزارش کروں گا وہ آیات ربانی کی تلاوت سے اس پاکیزہ محفل کا باقاعدہ آغاز فرمائے جناب حافظ نوید علی صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر أحسن ما شاء الله إن قرآن الفجر مشهودا سبحان الله ومن مقاما محمودا
صدق الله.